بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا ذکر کی اس خوبصورت محفل میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خاطر حضور کی محبت میں اور آپ یہاں جمع ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس محفل کی اور ذکر مصطفیٰ کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے گا جہاں یہ محافل حضور علیہ السلام کا ذکر سن کے اللہ کا ذکر سن کے حضور کا ذکر سن کے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت بڑھانے کا ذریعہ ہوتی ہے وہیں یہ اللہ کریم کی جانب اس کے نبی علیہ السلام کی جانب رجوع کرنے کا ذریعہ ہوتی ہے. وہیں ان محافل میں آ کے انسان کو اپنے دل کی دنیا اس انداز میں تبدیل کرنی چاہیے کہ جو ان محافل میں حضور علیہ السلام کی محبت کی کیفیات ہے ان کو انسان دوام بخشے, ان کو اللہ تعالیٰ سے انسان ان میں دوام مانگے. یاد رکھیے گا کیونکہ وقت کافی گزر چکا ہے, میں نے پیغام کی حد تک اپنی بات کو محدود رکھنا ہے. ہم سب کو چاہیے کہ جب ان محافل میں آئیں تو صرف وقتی ایک ذوق جو ہے اس کو لے کے وقت مسجد سے نکلنے سے پہلے ہی اس ذوق کو ختم کر کے نہ نکلیں, بلکہ زندگی میں کوئی نہ کوئی ایسا ارادہ ان محافل میں آ کے کریں جو واقعات انسان کو اللہ اس کے رسول کے قریب کر ڈالے. اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے, اے ایمان والو توبوا الی اللہ, توبہ کرو اللہ کی بارگاہ میں, توبہ کرو اللہ کی بارگاہ میں, توبہ کرو. اور توبہ کیسی؟ توبۃ النصوحہ. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا لیکن توبہ ایسی کرو جو توبۃ النصوحہ ہو. آج زندگی میں ہم دن میں اگر اپنے معاملات پہ نظر ڈالیں, ویسے تو بہت کم موقع ملتا ہے لوگوں کو, لیکن اکثر اوقات منہ سے استغفر اللہ نکل بھی جاتا ہے. انسان کہہ بھی دیتا ہے اللہ معاف کرے, میں توبہ کرتا ہوں, میں توبہ کرتا ہوں, لیکن اللہ کریم فرما رہا ہے کہ اگر توبہ کرنی ہے تو توبہ النصوحہ کرو. توبہ اللہ بھی توبہ النصوحہ, اگر توبہ کرنی ہے تو توبہ النصوحہ کرو. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ یہ توبہ النصوحہ کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ توبہ النصوحہ یہ ہے کہ جب انسان کسی گناہ سے توبہ کرے تو دوبارہ پلٹ کے کبھی اس گناہ کی طرف نہ جائے, دوبارہ پلٹ کے کبھی اس گناہ کی طرف نہ جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر انسان ایک گناہ سے توبہ کرتا ہے پھر وہی گناہ قصدن کرتا ہے, جان بوجھ کے پھر وہی گناہ کرتا ہے, پھر اس گناہ سے توبہ کر لیتا ہے, پھر جان بوجھ کے وہی گناہ کرتا ہے, پھر اسی گناہ سے توبہ کرتا ہے اور پھر وہی گناہ کرتا ہے, حضرت علی فرماتے ہیں کہ وہ توبہ نہیں کر رہا بلکہ وہ اللہ کے ساتھ مذاق کر رہا ہے, وہ اللہ کے ساتھ مذاق کر رہا ہے. توبہ النصوحہ کرو, توبہ النصوحہ یہ وہ توبہ ہے کہ جب انسان توبہ کر لے تو دوبارہ پلٹ کے اس گناہ کی طرف نہ جائے, دوبارہ پلٹ کے اس گناہ کی طرف نہ جائے. آج ہمارا مزاج یہ بن چکا ہے, ہم گناہ کرتے ہیں اور گناہ کرتے ہوئے سوچتے ہیں کہ چلو ابھی گناہ کا موقع ہے, ابھی گناہ کر لیتے ہیں, بعد میں توبہ ہے نا, توبہ کر لیں گے, بعد میں توبہ کر لیں گے, ابھی جو پھر. اور ہمارا یہ بھی انداز ہے, اکثر جوان ہوتے ہیں کہتے ہیں ابھی جوانی ہے, ابھی اپنی زندگی انجوائے کرتے ہیں, ابھی اپنے معاملات کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں. یہ آج ہمارے پاس یہ نعمت ہے, آج ہمارے پاس کوئی اپرچونیٹی ہے, اس میں اگر خلاف اشارہ جا بھی رہے ہیں تو چلے جاتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, بعد میں توبہ کر لیں گے. نوجوان کہتا ہے بڑھاپے کے قریب توبہ کر لیں گے, صاحب اقتدار کہتا ہے ابھی اقتدار ہے, ابھی اپنا اقتدار جو انجوائے کروں, بعد میں توبہ کر لوں گا. ہم ہمیشہ جب توبہ کی بات آئے, رجوع اللہ کی بات آئے, ہم کہتے ہیں اس کو کچھ وقت کے بعد کر لیں گے, جب کریں گے تو پکا کریں گے. صوفیہ فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص, بد نصیب ہے وہ شخص
جو زندگی کی امید پہ توبہ نہیں کرتا. تمہیں کس کو پتا ہے کہ جوانی ہے تو بڑھاپا آنا ہے یا نہیں آنا؟ تمہیں کس کو پتا ہے کہ اگلا لمحہ بھی زندگی کا نصیب ہونا ہے یا نہیں ہوتا؟ صوفیاء فرماتے ہیں بد نصیب ہے وہ شخص جو زندگی کی امید پہ توبہ نہیں کرتا، اور بد نصیب ہے وہ شخص جو توبہ کی امید پہ گناہ کرتا ہے. جو توبہ کی امید پہ گناہ کرتا ہے، جب اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو، آج آ جاؤ اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں گناہوں سے توبہ کرو اور گناہوں کو چھوڑ دو، وہ بڑا کریم ہے. وہ تمہیں اپنی آغوش رحمت میں ایسے لے گا کہ تمہاری آخرت بھی بے مثال ہوگی اور دنیا بھی اتنی عزت عطا فرمائے گا جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو. ابن ماجہ میں موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں گناہوں سے توبہ کر لینے والا ایسے گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں ہے، جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں ہے. میرے آقا علیہ السلام کا دربار ہے، حضور علیہ السلام رونق افروز ہیں. حضور علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے سوال فرمایا کہ اے میرے صحابہ، کیا خیال ہے تمہارا اس شخص کے بارے میں، کیا خیال ہے تمہارا اس کے بارے میں کہ جو ایک صحرا میں سفر کر رہا ہے، کئی دن کی مسافرت ہے، اس کے پاس ایک سواری ہے، اسی سواری کے اوپر اس کا سارا زادہ راہ ہے، اس کا کھانے پینے کا سامان، رہنے کا سامان سب اسی سواری کے اوپر ہے، بہت عرصے کا سفر کیا ہے اور بہت عرصے کا سفر باقی ہے، ایک صحرا کا سفر ہے. وہ سواری روکتا ہے اور آرام کے لیے آنکھ لگاتا ہے، لیٹ جاتا ہے، اس کی آنکھ لگ جاتی ہے. حضور فرماتے ہیں کہ اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری غائب ہے، سواری جا چکی ہے. وہ آگے دوڑتا ہے، پیچھے دوڑتا ہے، اپنی سواری کو تلاش کرتا ہے، اس کو اپنی سواری نہیں ملتی، دور دور تک اس کو کوئی زندگی کے آثار نظر نہیں آتے. آپ کو پتا ہے صحرا کا سفر کئی کئی دنوں کا سفر ہوتا ہے، ہوتا تھا. اس میں زاد راہ کے لیے کھانے پینے کا سامان وہی ہوتا تھا جو انسان کے ساتھ تھا. حضور فرماتے ہیں کہ آخر اس کو زندگی کی کوئی امید نظر نہیں آتی، وہ اپنی موت کا وقت گننا شروع کر دیتا ہے، اس کو یہی تھا کہ اب موت ہی آنی ہے، اپنی موت کے انتظار میں بیٹھ جاتا ہے. اور پھر اس کی آنکھ لگ جاتی ہے اور وہ کھولتا ہے آنکھ تو دیکھتا ہے کہ اس کی سواری بھی سامنے موجود ہے اور اس کا سارے زاد راہ بھی سامنے موجود ہے. اے میرے صحابہ، اس کو کتنی خوشی ہوگی. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، اس کی خوشی کی مثال دنیا میں دی نہیں جا سکتی. حضور فرماتے ہیں جتنی اس وقت اس کو خوشی ہوگی، اس سے کئی گنا زیادہ اللہ خوش ہوتا ہے جب کوئی گناہگار توبہ کر کے اس کی بارگاہ میں آتا ہے، جب کوئی انسان اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے اور اللہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے. ذرا اندازہ لگاؤ، وہ بے نیاز ہے، اس کو تمہاری ضرورت نہیں ہے، اس کو میری ضرورت نہیں ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ ہم سے محبت اتنی کرتا ہے. حضور فرماتے ہیں وہ 70 ماؤں سے زیادہ تم سے پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت اس قدر کرتا ہے، اللہ ہم سے پیار اتنا کرتا ہے کہ اگر ہمارے میں سے کوئی گناہگار اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے حاضر ہوتا ہے، حضور فرماتے ہیں اس وقت اللہ کو اس شخص سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے، اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے. جب ہمارا اتنا کریم رب ہے، جب ہمارا اتنا کریم رب ہے تو ہم اس کو ناراض کیے بیٹھے ہیں، ہمیں اس کی رضا کی کوئی فکر نہیں ہے. آج ہم اگر گناہ کریں، آگے بھی دیکھتے ہیں، پیچھے بھی دیکھتے ہیں، دائیں بھی دیکھتے ہیں اور بائیں بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی انسان تو ہمیں نہیں دیکھ رہا. اگر انسان نہ دیکھ رہا ہو تو ہم گناہ کر لیتے ہیں، ایک بار بھی ہمیں اس سے حیا نہیں آتی، ایک بار بھی گناہ کرنے سے پہلے اوپر نہیں دیکھتے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، ہمارا رب ہمیں ہر حال میں دیکھ رہا ہے، ہمارا رب ہمیں ہر حال میں دیکھ رہا ہے. اتنا پیار کرنے والا رب، اتنی محبت فرمانے والا رب، اور ہم اس سے بے پرواہ ہو کے بیٹھے ہیں. اللہ کریم قرآن کریم میں آپ سے اور مجھ سے سوال کرتا ہے، میں اکثر اپنے سلسلے کی محافل میں اللہ کریم کا یہ فرمان قرآن کریم کا بیان کرتا ہوں. اللہ کریم آپ سے اور مجھ سے سوال کرتا ہے، میں چاہتا ہوں ایک بار ذرا اپنے دل پہ دستک دیجئے، اپنے ضمیر کا دستک دیجئے اور اپنے آپ سے یہ سوال کیجئے جو اللہ آپ سے کر رہا ہے، یہ اللہ مجھ سے بھی سوال فرما رہا ہے اور آپ سے بھی فرما رہا ہے. اللہ کریم فرماتا ہے اے انسان، تجھے تیرے کریم رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے، تجھے تیرے کریم رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے. یعنی آج اگر دنیا میں تیرا کوئی دوست تجھ سے ناراض ہو جائے، تیرا باس تجھ سے ناراض ہو جائے، تیرا سیٹ تجھ سے ناراض ہو جائے، تیری راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، تو کہتا ہے میں کچھ بھی کر گزروں میرا باس مجھ سے راضی ہو جائے، میرا سیٹ مجھ سے ناراض نہ ہو، میرے یار مجھ سے نہ روٹ جائے، اللہ فرما
فرماتا ہے تجھے اس کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے جس نے تجھے ایک حقیر قطرے سے انسان بنایا ہے؟ تجھے اس کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ اس کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے جو تجھے رزق عطا کرتا ہے، جس نے تجھے عزت عطا فرمائی ہے؟ تجھے میری ناراضگی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، تجھے رب کی رضا کی کوئی پرواہ نہیں ہے؟ بتا تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ ہم گناہ کرنے سے پہلے جیسے میں نے کہا لوگوں سے تو حیا کرتے ہیں، ہمیں پتا ہے اللہ ہر حال میں دیکھ رہا ہے، پر ایک بار بھی گناہ کرتے ہوئے اس کا احساس نہیں کرتے۔ اللہ فرماتا ہے تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ اگر آج ہم دنیا میں کسی کو الفاظ دیکھے، کسی کو اقتدار میں دیکھے، ہم اس سے تعلق بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر کسی کو دولت مند دیکھے، اس سے تعلق بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہمارے مشکل وقت میں ہمارے کام آئے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھ سے تعلق کیوں نہیں بناتا؟ تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ مجھ سے زیادہ بڑا مشکل کشا اور کون ہو سکتا ہے؟ میرے سے زیادہ صاحب اختیار اور کوئی کون ہو سکتا ہے؟ میرے سے زیادہ مدد کرنے والا اور کوئی کون ہو سکتا ہے؟ آ جا رسول اللہ کے دربار میں، رسول اللہ تمہارا رشتہ رب سے جوڑیں گے۔ اللہ فرماتا ہے تمہیں تمہارے کریم رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ تمہارے کریم رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ میں، آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ میں، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا کریم ہے۔ جب اللہ سے تمہاری لو لگ جائے گی نا، جب اللہ سے رشتہ جڑ جائے گا، تو پھر تم دنیا کے پیچھے نہیں بھاگو گے بلکہ دنیا تمہارے پیچھے بھاگے گی۔ ایک بار بس تمہیں یہ سمجھ لگ جائے، ایک بار تمہاری عقل میں یہ بات آ جائے کہ عزت اور ذلت اس کے ہاتھ میں ہے، رزق اس کے ہاتھ میں ہے، ہر چیز اس کے ہاتھ میں ہے، وہی قدرت والا ہے۔ جس دن تمہاری بات میں یہ تمہاری سمجھ میں یہ بات آ گئی، دنیا تمہارے پیچھے ہوگی۔ ایک اللہ والے تھے، ان کو ایک بادشاہ نے اپنے دربار میں بلایا، کہا کہ بابا کیا ہر وقت یہ تسبیح مصلی لے کے بیٹھے ہوتے ہو، ایک فقیری کی زندگی جی رہے ہو، کبھی کھانے کو ملتا ہے کبھی نہیں ملتا، ایک جھونپڑی میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے ہو، چھوڑو اس تسبیح مصلی کو، آؤ میرے دربار میں آ جاؤ، میں تمہیں تخت بھی دوں گا، دولت بھی دوں گا، مال بھی دوں گا، سب کچھ دوں گا، آؤ یہاں شاہی کی زندگی جیو۔ اللہ والے تھے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آ جاتا ہوں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ کے دربار میں میں نے آپ کے حرم کی عزت کو پامال کیا، اگر آپ کے دربار میں میں نے آپ کی نافرمانی کی، تو پھر آپ کا کیا مزاج ہوگا؟ کہا کہ تمہاری جرت بھی کیسے ہوئی کہ تم نے میرے سامنے ایسی بات بھی کی کہ تم میری نافرمانی کرو گے، میں تمہیں اس بات پہ سزا دوں گا۔ وہ فقیر نے کہا، اللہ والے نے کہا، بادشاہ اپنا محل بھی اپنے پاس رکھ، اپنی دولت بھی اپنے پاس رکھ، تو مجھے اس گناہ پہ سزا دے رہا ہے جو میں نے گناہ کیا ہی نہیں، تیری خاطر میں اس کا دروازہ چھوڑ دوں تو دن میں 70 گناہ بھی دیکھے تو پردہ بھی ڈالتا ہے اور معاف بھی فرماتا ہے۔ تمہیں تمہارے کریم رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ آج اللہ کی بارگاہ میں، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا کریم ہے، رب کی بارگاہ میں آ جاؤ، اللہ سے رشتہ جوڑو، رسول اللہ کی بارگاہ میں آؤ۔ اللہ سے رشتہ جوڑنے کا رسول اللہ کے سوا اور کوئی رستہ نہیں ہے، رسول اللہ کے سوا اور کوئی رستہ نہیں ہے۔ آ جاؤ رسول اللہ کی بارگاہ میں، آ جاؤ رسول اللہ کا دامن تھام کے اللہ سے رشتہ جوڑ لو۔ جب اللہ سے رشتہ جوڑو گے تو سب چیزیں تمہاری ہوں گی، سب چیزیں تمہاری ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نحن اولیاء حکم حیات دنیا و فی الآخرہ، جب تم میرے ہو جاؤ گے نا، تو پھر میں تمہارا ہو جاؤں گا، میں تمہارا ولی ہو جاؤں گا، میں تمہارا ولی ہو جاؤں گا دنیا و آخرت میں، یہاں ولی مانا مددگار، میں تمہارا مددگار ہو جاؤں گا، میں تمہارا مددگار ہو جاؤں گا، اور پھر مانگنا تمہارا کام ہوگا اور عطا کرنا میرا کام ہوگا۔ پھر میں تمہیں ہی عطا کیوں نہیں کروں گا جب بنایا ہی سب کچھ تمہاری خاطر ہے، بنایا ہی سب کچھ تمہاری خاطر ہے۔ اللہ سے رشتہ جوڑ لو، اللہ تعالیٰ سے رشتہ جوڑ لو، اور کوئی کتنا بھی گناہگار کیوں نہ ہو، کوئی کیسا بھی کیوں نہ ہو، یہ نہ سوچے۔ آج بعض لوگ مایوس ہوتے ہیں، کبھی ہم نے تو عمر نافرمانی میں گزار دی، عمر رب سے دور گزار دی، اب پتہ نہیں اللہ ہماری توبہ قبول کرے نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے حبیب علیہ السلام، فرما دیجئے میرے ان بندوں سے جو گناہ کر بیٹھے ہیں، گناہوں کی انتہا میں بھی اگر پہنچ گئے ہیں، کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا۔ تم جیسے بھی ہو، ایک بار سچی توبہ کر کے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤ، رسول اللہ کے وسیلے سے اللہ سے رشتہ جوڑو۔ جب تم اپنے رب کی بارگاہ میں آؤ گے، اللہ فرماتا ہے میری رحمت سے نا امید مت ہونا، میری رحمت سے نا امید مت
مت ہونا. بتاؤ ذرا کوئی گناہگاروں اور نافرمانوں کو بھی ایسے بلاتا ہے؟ کتنے پیار سے بلا رہا ہے، آ میری جانب آ جاؤ، لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید مت ہونا. آج لوگ ایسے ہیں، بالخصوص واعظین ایسے ہیں، بالخصوص واعظین کی کئی کی عادت ہے، اگر کوئی توبہ کر بھی لے گا نا، کوئی بولے اگر کوئی گناہ کرتا ہے، کوئی گناہگار ہے، وہ کہتا ہے استغفر اللہ، میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، میں سچی توبہ کرتا ہوں، ہم اس کی توبہ پہ جج بن کے بیٹھ جاتے ہیں، تبصرہ شروع کر دیتے ہیں، نہیں بھائی اس کی توبہ قبول ہے اور اس کی نہیں قبول، فلاں کی توبہ تو قبول نہیں ہوگی، فلاں نے دل سے توبہ نہیں کی. تمہیں کس نے اختیار دیا ہے کہ تم کسی کے دل کی کیفیات پہ تبصرہ کرو؟ فلاں نے دل سے توبہ نہیں کی، یا فلاں نے خوف سے توبہ کی ہے، یا فلاں کی توبہ قبول ہے یا نہیں قبول؟ ممبر پہ بیٹھ کے میں بتاؤں گا کہ توبہ قبول ہے یا نہیں ہے. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، حضرت قتادہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پہلے بڑے بڑے گناہگار ایسے ہوتے تھے، کوئی بہت بڑا گناہگار ہوتا تھا نا وہ توبہ کر لیتا تھا، تو بعض اوقات ایسا ہوتا تھا کہ ہمارے دل میں یہ خیال آتا تھا کہ پتہ نہیں اللہ اس کی توبہ قبول کرے گی یا نہ کرے، نہ جانے اللہ اس کی توبہ قبول کرے گا یا نہیں کرے گا. لیکن حضرت قتادہ فرماتے ہیں جس دن سے یہ آیت نازل ہوئی لا تقنطوا من رحمت اللہ، اس دن سے ہمیں یقین ہو گیا کوئی کتنا بھی گناہگار کیوں نہ ہوا، جب رب کی بارگاہ میں توبہ کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو ضرور کرم فرمائے گا. آپ جانتے ہیں اللہ قریب ارشاد فرماتا ہے کہ اگر میں زمین پہ عذاب دینے کا ارادہ فرماؤں نا تو سب سے پہلے کسے عذاب دوں؟ اللہ تعالیٰ نے جس کا ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے میں اس کو عذاب دوں گا، اللہ نے یہ نہیں فرمایا بے نمازی کو عذاب دوں گا سب سے پہلے، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ فلاں احکام کے تارک کو سب سے پہلے عذاب دوں گا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں زمین پہ عذاب دینے کا ارادہ کروں تو سب سے پہلے اس کو عذاب دوں جو میری رحمت سے مایوس ہو چکا ہے. جب وہ جو میری رحمت سے مایوس ہو چکا ہے وہ اتنا کریم ہے، وہ اتنا مہربان ہے. آج بھی جب اللہ کی طرف بلاتے ہو نا لوگوں کو، صرف ڈرا دھمکا کے نہ بلایا کرو، صرف جہنم سے ڈرا کے نہ بلایا کرو، صرف جنت کی لالچ میں نہ بلایا کرو. ہاں جنت کے بارے میں بتانا یہ بھی حضور کی سنت ہے، ہاں یہ بھی بہت ضروری ہے، ہاں اللہ کی رحمت کے ثمرات میں جنت کے بارے میں بتانا بھی بہت اچھا ہے، ہاں اللہ کی نافرمانی کے انجام میں کہاں حضور مبشر ہے وہاں نذیر بھی ہے، وہاں جہنم کا بتانا بھی بہت ضروری ہے. لیکن صرف یہ طریقہ نہیں ہے کہ جب اللہ سے ڈرانا ہے، جب اللہ کے بارے میں بلانا ہے تو صرف یہی بتانا ہے نماز پڑھو ورنہ عذاب ہوگا، نماز نہ پڑھو ورنہ عذاب ہوگا، یہ کرو ورنہ عذاب ہوگا. یہ بہت ضروری ہے، اس عذاب کا قرآن میں بھی ذکر ہے، احادیث میں بھی حضور نے فرمایا، اور یہ بیان کرنا ہر ایک کی ذمہ داری ہے. لیکن کہنے کا مطلب لوگوں کو ذرا اللہ کی محبت سے بھی اللہ کے قریب بلاؤ، اللہ کی محبت کے بارے میں بتاؤ. جب کھڑے ہو صرف عذاب کی باتیں کرنا، جب کھڑے ہو صرف عذاب اور قبر کی کیڑوں کی باتیں کرنا، یہ حضور کا طریقہ نہیں ہے. حضرت امام باقی نے نقل کیا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مسجد میں داخل ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ایک شخص تقریر کر رہا ہے اور صرف آگ اور بیڑیوں اور عذاب کا ذکر کر رہا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا اے شخص لوگوں کو اللہ کی رحمت سے مایوس مت کر، ان کو یہ بھی بتا کہ اس کی شان کریمی کیسی ہے، کہ جب اس کی آغوش رحمت کی طرف آتا ہے، جب اس کی رحمت کی طرف آتا ہے تو پھر وہ اپنے کیسے رحمت کے دروازے، وہ اپنی رحمت کے دروازے کیسے انسان پہ کھول دیتا ہے. یعنی بعض لوگ ایسے ہیں جو ایسی باتیں کرتے ہیں، جب وہ کریم ہے تو پھر کیا ضرورت نمازوں کی، کیا ضرورت عبادتوں کی، کیا ضرورت سجدوں کی. یہ طریقہ بھی بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے. اور بعض لوگ ہاں وہ کریم ہے، ارے تو وہ حریرہ راوی ہے، ایک شخص حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، یا رسول اللہ یہ قیامت کے دن حساب کس نے لینا؟ حضور نے فرمایا اللہ نے. کہا یا رسول اللہ ایک بار پھر فرمائیے گا؟ حضور نے فرمایا اللہ نے. کہا یا رسول اللہ ایک بار پھر فرمائے گا یہ حساب کس نے لینا ہے؟ حضور نے فرمایا اللہ نے. وہ اٹھا اور حدیث میں آتا ہے کہ جہاں تک اس کا سانس جاتا تھا نا، اس نے ایک سانس میں کہا اللہ حساب لے گا، پھر میں بخشا جاؤں گا، بخشا جاؤں گا، بخشا جاؤں گا، بخشا جاؤں گا. جہاں تک اس کا سانس چلا وہ کہتا رہا بخشا جاؤں گا. حضور نے فرمایا ایک سانس میں جتنی بار کہہ سکتا تھا. حضور نے فرمایا تجھے کیسے یقین ہے، تجھے کیسے پتا سے تو بخشا جائے گا؟ یا رسول اللہ آپ نے ہی تو فرمایا ہے کہ وہ جب کریم سے توبہ کر لو تو پھر وہ تاجروں کی طرح توڑتا نہیں بلکہ معاف فرما دے. حضور نے پتا کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا یہ وہ ہے جو اپنے رب کو پہچان چکا ہے، وہ قریب ہے. لیکن یہ کہنا مناسب نہیں کہ بھئی اب نمازوں کی ان چیزوں کی کیا ضرورت، بس یہ تو زاہدوں کا کام ہے، ہم نے تو اس کی کریمی سے امید رکھی ہے تو ویسے ہی بخشے جائیں گے. نہیں،
اور یہ کہنا بھی مناسب، یہ بات بھی مناسب نہیں ہے کہ جب بات کرو تو صرف خوف کی بات کرو، جب بات کرو تو صرف خوف سے مراد صرف عذاب کی بات کرو، اس کا خوف ہر وقت ضروری ہے، صرف عذاب کی بات کرو. حضور علیہ السلام نے فرمایا مومن جو ہے نا اس کی یہ شان ہے کہ وہ خوف اور امید کے درمیان میں ہوتا ہے. مومن خوف اور امید کے درمیان میں ہوتا ہے. اب آپ سوچیں گے خوف اور امید کے درمیان میں کیسے رہا جا سکتا ہے، ایک وقت میں خوف اور امید کے درمیان میں کیسے رہا جا سکتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عمر فاروق کا قول میں آپ کے آگے رکھتا ہوں جس سے آپ کو علم ہوگا کہ خوف اور امید کے درمیان میں رہنے سے کیا مراد ہے. حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، مجھے اللہ کا خوف اتنا ہے کہ اگر قیامت کے دن ایک صدا آئے نا کہ آج سب نے جنت میں جانا ہے، صرف ایک جہنم میں جائے گا، تو حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کا ڈر اتنا ہے کہ مجھے خوف ہوگا کہیں وہ ایک میں ہی نہ ہوں جس نے جہنم میں جانا ہے. اور حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں مجھے اللہ کی رحمت سے امید اتنی ہے کہ اگر یہ آواز آئے کہ آج سب نے جنت میں جانا ہے، سب نے جہنم میں جانا ہے، صرف ایک نے جنت میں جانا ہے، تو مجھے اللہ کی رحمت میں امید ہوگی کہ وہ ایک میں ہی ہوں جس نے جنت میں جانا ہے. اللہ سے رشتہ جوڑو، اللہ تعالیٰ سے رشتہ جوڑو. وہ بہت کریم ہے، وہ بہت مہربان ہے، وہ ہر حال میں کرم فرمانے والا ہے، وہ ہر حال میں کرم فرمانے والا ہے، وہ بہت کریم ہے. جب اس کے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے نا تو وہ تمہارے گناہوں کی طرف نہیں دیکھے گا بلکہ اپنی رحمت کی طرف دیکھے گا. حدیث میں آتا ہے حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب کوئی بہت بڑا گناہگار دعا کرتا ہے نا، اللہ سے توبہ کرتا ہے، دعا کرتا ہے، کوئی گناہگار بھی کسی مشکل میں پھنس جاتا ہے، وہ اللہ کے حضور ہاتھ اٹھاتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ اس وقت مشکل میں میری کون ہے جو تیرے سوا مجھے مشکل سے نکالے. فرشتے اس کی دعا کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، فرشتے اس کی بات کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرشتوں ہٹ جاؤ، اس کی بات کو روکنے کی کوشش مت کرو، اس وقت یہ مشکل میں ہے، میرے سوا کون ہے جو اس کو مشکل میں سے نکالے. وہ جب اتنا مہربان ہے، اتنا کریم ہے، اس قدر کرم فرمانے والا ہے، تو آ جاؤ اس کے ساتھ رشتہ جوڑ لو، دنیا میں بھی خیر ہوگی اور آخرت میں بھی خیر ہوگی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، اے میرے حبیب علیہ السلام میرے بندوں کو ارشاد فرما دیجئے، میرے بندوں سے ارشاد فرما دیجئے، ان نافرمانوں سے بھی ارشاد فرما دیجئے کہ آ جاؤ اپنے رب کی جانب، آ جاؤ اپنے رب کی جانب، وہ بہت قریب ہے، وہ تمہیں معاف فرما دے گا، وہ بہت قریب ہے، وہ تمہیں معاف فرما دے گا. آج وقت ہے، آج اس کی رحمت بلا رہی ہے، آج اپنے رب کی جانب رجوع کرو، آج اپنے رب سے رشتہ جوڑو، آج اپنے رب سے تعلق بناؤ، دنیا و آخرت سنور جائے گی. اللہ قریب ارشاد فرماتا ہے اے ابن آدم تو ایک بار میرے آگے ہاتھ پھیلا تو صحیح، تو ایک بار میری بارگاہ میں سر جھکا تو صحیح، ذرا ایک بار تو میرا منگتا بن کر تو دیکھ، جب تو میری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے گا، جب تو مجھ سے مانگے گا تو پھر مجھے اس کی کچھ پرواہ نہیں کہ تیرے گناہ آسمانوں کی بلندیوں تک کیوں نہ ہو یا زمین کی وسعتوں تک کیوں نہ ہو، جب تو میرا سوال ہی بنے گا تو جب تک مانگے گا میں تب تک تجھے عطا کرتا ہوں، جو مانگے گا میں تجھے عطا کروں گا، تو جو مانگے گا میں تجھے عطا کروں گا. جب اللہ سے تعلق جڑ جائے تو پھر اللہ کی رحمت کے منظر دیکھنا، پھر اس کی شان کریمی کے حوصلے دیکھے، گناہگار یہ کہہ دے گناہگار ہوں میں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ہم حضور کی بارگاہ میں حاضر تھے، حضور کا دربار لگا تھا، اچانک ایک عرابی آیا اور کہنا شروع ہو گیا یا رسول اللہ میں بہت گناہگار ہوں، روئے جا رہا ہے، زار و قطار رو رہا ہے، اس کی ہچکے بندی ہوئی ہے اور ایک ہی بات کر رہا ہے یا رسول اللہ ہائے میرے گناہ، میرے گناہوں نے مجھے برباد کر دیا، میرے گناہ جو ہے ستاروں سے، آسمان کے ستاروں سے زیادہ ہے، میرے گناہ درختوں کے پتوں سے زیادہ ہے، عرض کر رہا ہے یا رسول اللہ میرے گناہ بارش کے قطروں سے زیادہ ہے. حضرت عباس فرماتے ہیں ابھی وہ حضور سے کہہ رہا تھا یا رسول اللہ میں بہت گناہگار ہوں، میرے گناہ بارش کے قطروں سے زیادہ، میرے گناہ درختوں کے پتوں سے زیادہ، میرے گناہ ریت کے ذروں سے زیادہ. حضور نے ایک سوال کر دیا، حضور نے فرمایا کیا تیرے گناہ رب کی رحمت سے بھی زیادہ ہے؟ وہ چپ ہو گیا، وہ خاموش ہو گیا. حضور نے فرمایا ہاتھ اٹھا اور اس انداز میں عرض کر کہ یا اللہ میں بہت گناہگار ہوں پر میرے گناہ تیری رحمت سے زیادہ نہیں ہے، اپنی رحمت کا صدقہ مجھے معاف فرما دے. اس نے یوں اس انداز میں دعا فرمائی، حضور نے فرمایا اللہ تجھے معاف فرما چکا ہے، اللہ تجھے معاف فرما چکا ہے، اپنے رب کی بارگاہ میں آ جاؤ، وہ بہت کریم ہے، وہ بہت کریم ہے، تمہارا ایک آنکھ کا آنسو تمہارے تمام گناہوں کو معاف کرنے کے لیے کافی ہے. اللہ کے خوف میں اگر تمہاری آنکھ سے ایک آنسو بھی نکل گیا، اللہ تعالیٰ اس ایک آنسو کے سبب
تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا, تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. آ جاؤ اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ, اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ. وہ بہت کریم ہے, وہ تمہیں معاف فرما دے گا, وہ تمہیں معاف فرما دے گا, وہ بہت کریم ہے. اس کی بارگاہ میں آؤ, اس کی بارگاہ میں آؤ. بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا کفل, عورت اور شراب اس کی ہر رات کا معمول تھا, ترمذی میں موجود ہے. ایک رات وہ ایک عورت کو لے کے تنہا ہوا تو وہ عورت رو پڑی. اس نے پوچھا کیا میں نے تیری قیمت صحیح سے ادا نہیں کی؟ اس نے کہا کہ قیمت تو نے میری اوقات سے زیادہ ادا کر دی ہے. تو کہا پھر رو کیوں رہی ہو؟ کہا مجھے میری بھوک یہاں تک لائی ہے, میں پیشہ ور نہیں ہوں, اب میں تنہا ہوئی ہوں تو مجھے رب سے حیا آ رہی ہے, مجھے اللہ سے حیا آ رہی ہے, مجھے اپنے کریم رب سے حیا آ رہی ہے. قفل نے جب اللہ کا نام سنا تو کانپنا شروع ہو گیا. حضور فرماتے ہیں وہ اللہ کے خوف سے کانپنا شروع ہو گیا. یہ وہ شخص تھا جس نے ساری زندگی عورت اور شراب اپنا معمول رکھا, اللہ کے خوف سے کانپنا شروع ہو گیا اور اس عورت کو کہا جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں, میں تیرے ساتھ کوئی غلط کام نہیں کرتا, تجھے آزاد کرتا ہوں, تو چلی جا. وہ عورت چلی گئی. کفل کمرے میں تنہا تھا اور روتا رہا, ساری رات اللہ کے خوف سے کانپتا رہا. حضور فرماتے ہیں کہ جب کوئی اللہ کے خوف سے کانپتا ہے نا تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے ٹہنی سے پتے جھڑتے ہیں, جیسے ٹہنی کو ہلا تو پتے جھڑتے ہیں. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ ساری رات روتا رہا, زار و قطار روتا رہا اور یہ کہتا رہا یا اللہ میں تو اتنا گناہ گار ہوں, میں تو بات کرتے شرما رہا ہوں, یہ عورت تیرے خوف سے رو رہی تھی, اس کے آنسوؤں کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتا ہوں مجھے معاف فرما دے. حضور فرماتے ہیں اللہ کے خوف میں تڑپتا تڑپتا کفل مر گیا رات کو. حضور فرماتے ہیں جب صبح ہوئی اللہ نے فرشتوں کو حکم فرمایا کہ جاؤ کفل کے دروازے پہ لکھ دو کہ اللہ کفل کو معاف فرما چکا ہے, اللہ کفل کو معاف فرما چکا ہے. رسول اللہ کے غلاموں ذرا سوچو, کفل ایک عورت کے آنسوؤں کا وسیلہ دے تو اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے. ہم تو وہ ہیں جن کے لیے رسول اللہ نے آنسو بہائے ہیں, جن کے لیے رسول اللہ نے آنسو بہائے ہیں. آؤ اللہ کی بارگاہ میں آؤ, وہ اتنا کریم ہے, وہ اتنا کریم ہے, نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اگر گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ اللہ کو پکار رہے ہیں اور پکارتے پکارتے کہتے ہیں یا کریم الاف, اے معاف فرمانے والے کریم. جبریل امین حاضر ہوتے ہیں, عرض کرتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہ اللہ فرما رہا ہے آپ نے مجھے معاف کرنے والا کریم کہا ہے, تو سنے میں کیسا کریم ہوں, بتائیے لوگوں کو کہ اللہ کیسا کریم ہے. اللہ ایسا کریم ہے, جبریل امین عرض کرتے ہیں کہ اللہ فرما رہا ہے میں ایسا کریم ہوں کہ اگر کوئی مجھ سے توبہ کرتا ہے نہ صرف یہ کہ میں اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہوں بلکہ میں اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرتا ہوں. سارے اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو, اپنے دل میں اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو, اللہ سے گناہوں کی معافی مانگو. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, اللہ سے سچی توبہ کرو, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو, اللہ تعالیٰ کی رحمت تمہارا مقدر ٹھہرے گی. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, توبہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ انسان نے لوگوں کو تکلیف دی ہو, انسان نے لوگوں کا حق مارا ہو, انسان نے ان لوگوں کے ساتھ برے معاملات کرے اور پھر کمرے میں تنہا اور رو کے کہے یا اللہ معافی, یا اللہ مجھے معاف کر دے, ایسے نہیں. ایک حقوق اللہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. یہ جو حقوق العباد ہے نا, یہ جو لوگوں کے رائٹس ہیں, انسانوں کے رائٹس ہیں, حقوق العباد ہیں جو مخلوق کے انسانوں کے رائٹس ہیں, اللہ نے یہ فیصلہ انسان کو دیا. آج بعض لوگ ایسے ہیں دبا کر لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں, مسلم سے ہٹ گئے تو سجدہ لے یا اللہ معاف فرما دے. نہیں, قیامت کے دن بھی جب تم اللہ کی بارگاہ میں جاؤ گے نا تو اللہ فرمائے گا جو میرے حقوق تھے وہ تو اللہ تعالیٰ اختیار رکھتا ہے, وہ اللہ معاف فرمائے گا, لیکن جو تم نے لوگوں کو تکلیف دی جا کے اس انسان سے معافی مانگو جس کو تم نے تکلیف دی ہے. تمہارا فیصلہ اس انسان پہ ہوگا, تمہارا فیصلہ اس انسان پہ ہوگا. تو یہ یاد رکھیے گا, آج لوگوں کی یہ بھی بڑی عادت ہے, لوگوں کے ساتھ برا کرتے ہیں, لوگوں کے ساتھ برا کرتے ہیں, پھر آ کے مسجد میں سجدہ ریز ہو جاتے ہیں, رو رو کے یا اللہ معاف کر دے. جو تم نے کسی انسان کو تکلیف دی ہے وہ تکلیف اللہ معاف نہیں فرمائے گا, وہ اختیار اللہ نے اس انسان کو دیا ہے جس کو تم نے تکلیف دی ہے. تو اگر توبہ کرنا چاہتے ہو, اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو, اگر اللہ کا قرب چاہتے ہو, تو صرف اللہ سے معافی نہیں مانگنی بلکہ اللہ کی مخلوق میں سے, انسانوں میں سے, تمہاری وجہ سے اگر کسی کو بھی تکلیف پہنچی ہے اس انسان سے جا کے معافی مانگو, اس انسان سے جا کے معافی مانگو. حضور نے اپنے صحابہ سے سوال فرمایا, آخری حدیث جس میں میں اپنی بات کو ختم کروں گا. حضور نے صحابہ سے سوال فرمایا, اے میرے صحابہ تم مفلس کس کو سمجھتے ہو؟ مفلس یعنی کنگال,
جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو. آپ اس کو غریب کہہ لیں, آپ ایسا کہہ لیں جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو. تو مفلس کس طرح سمجھتے ہو؟ ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ جس کے پاس مال نہیں ہے, ایک نے کہا جس کے پاس باغات نہیں ہے, ایک نے کہا جس کے پاس اولاد نہیں ہے, ایک نے کہا کہ جس کے پاس گھر نہیں ہے. حضور نے فرمایا نہیں. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ آپ بتا دیں کہ مخلص کون ہے, مفلس کون ہے, مفلس کون ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مفلس وہ ہے کہ جو دنیا سے جائے گا تو نیکیوں کا انبار لے کے جائے گا, بہت سی نیکیاں لے کے جائے گا, لیکن جب قیامت کے دن اٹھے گا تو نہ صرف یہ کہ اس کی نیکیاں ختم ہو چکی ہوں گی, اس کی نیکیاں گناہوں میں بدل چکی ہوں گی. صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ قبر میں جا کے نیکیاں ختم ہو جانا اور پھر قبر میں جانے کے بعد گناہ ہو جانا, یہ کیسے ممکن ہوگا؟ حضور نے فرمایا کہ جب وہ قیامت کے دن اٹھے گا نا, اللہ کے حضور حاضر ہوگا, قیامت کے دن اس کے آئے گا تو نیکیوں کا انبار لے کے آئے گا, لیکن نیکیاں گناہوں میں بدل جائے گی. حضور نے فرمایا جب اللہ کے پاس آئے گا تو اس کے پاس بہت سی نیکیاں ہوں گی, لیکن جب اس کا حساب ہو رہا ہوگا نا, ایک انسان آئے گا اور کہے گا یا اللہ اس نے مجھے فلاں موقع پہ تکلیف دی تھی, اللہ فرمائے گا اس کی نیکیاں اس کو دے دو, کچھ نیکیاں اس کو دے دو. پھر ایک اور انسان آ جائے گا, یا اللہ اس نے مجھے فلاں موقع پہ تکلیف دی تھی, فلاں موقع پہ اس نے مجھے گالی نکالی تھی, اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کی اور نیکیاں اٹھا کے اس انسان کو دے دو. ایک بندہ اور آ جائے گا, یا اللہ اس نے فلاں موقع پہ مجھے اس انداز میں تکلیف دی تھی, اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کی کچھ نیکیاں اس کو دے دو. یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی لیکن پھر بھی لوگ آ رہے ہوں گے, یا اللہ اس نے میرے ساتھ برا کیا تھا, اس نے مجھے تکلیف دے دی. اب اللہ فرمائے گا کہ ان کے گناہ اٹھا کے اس کے کھاتے میں ڈالتے جاؤ. صرف اس وجہ سے کہ وہ لوگوں کو تکلیف دیتا تھا, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اس کی نیکیاں گناہوں میں بدل جائیں گی. تو اگر چاہتے ہو کہ اللہ کی رضا پاؤ, اللہ کے قریب ہو, تو صرف اللہ سے معافی نہیں مانگنی بلکہ اللہ کی مخلوق میں انسانوں میں سے, چاہے کسی مسلمان کے ساتھ برا کیا ہے یا غیر مسلم کے ساتھ برا کیا ہے, جس انسان کے ساتھ بھی برا کیا ہے, جس انسان کو بھی تمہاری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے, جا کے اس سے معافی مانگو. کیا پتا کہ کل تم نے زندہ ہونا ہے یا نہیں ہونا, کل کے بجائے آج رابطہ کرو اس سے, آج کوشش کرو کہ اگر کسی بھی انسان کو تمہاری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے اس سے معافی مانگو, تاکہ اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو سکو. اللہ تعالی ہم سب کو دنیا آخرت میں حضور علیہ السلام کا قرب عطا فرمائے, حضور سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمک حلال رکھے اور وفادار رکھے. اللہ تعالی کا ذکر کیجیے اس کے جمع ہونا, تیرے گھر میں جمع ہونا, آمین, تیرے اور تیرے حبیب علیہ السلام کی محبت میں جمع ہونا, اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. آمین. یا اللہ یا کریم اس محفل کو ہماری مغفرت کا باعث بنا, دنیا آخرت میں ہمارے لیے خیر کا باعث بنا. یا رب یا کریم جیسا تو نے ارشاد فرمایا کہ جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں کوئی دنیاوی رشتہ نہیں ہوتا, کوئی دنیاوی غرض نہیں ہوتا, خالصتاً میری محبت میں اکٹھے ہوتے ہیں, میری محبت میں بیٹھتے ہیں, میری محبت ان پہ واجب ہو جاتی ہے. تو تیرے حبیب علیہ السلام نے بتایا ہے کہ تو نے فرمایا کہ جب کوئی بندے میری محبت میں اکٹھے ہو کے میرا ذکر کرتے ہیں, میں ان کے تمام گناہوں کو تو فرماتا ہے, معاف فرما دیتا ہوں. یا اللہ آج ہم یہاں جمع ہیں, کوئی دنیاوی رشتہ نہیں ہے, کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے, فقط تیرے اور تیرے حبیب کی محبت میں جمع ہے. یا اللہ یا کریم
ہمارے یہاں سے اٹھنے سے پہلے ہمارے تمام گناہوں کا معاف فرما، یا اللہ یا کریم ہماری مغفرت فرما، یا اللہ یا کریم ہمیں اپنی رضا عطا فرما، یا اللہ یا کریم ہمارے دلوں کو تقوی کے نور سے منور، یا اللہ یا کریم ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما، اس پہ استقامت عطا فرما، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا کریم حضور علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں، ہمیں شیطان کے واروں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں نفسانی خواہش نفس کے وار سے محفوظ فرما، یا اللہ یا کریم حضور علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں، ہمیں تو اپنا اور اپنے حبیب علیہ السلام کی محبت عطا فرما، حضور علیہ السلام کا صحیح معنوں میں ادب کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا کریم جتنے یہاں حاضر ہیں جس کے رزق میں تنگی ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما، جو بیمار حاضر ہیں یا اللہ یا کریم شفا کاملہ عطا فرما، یا اللہ یا کریم جو کوئی جو مشکل لے کے اس محفل میں آیا ہے، حضور علیہ السلام کا صدقہ، سیدہ کائنات سلام علیہا کا صدقہ، ہم سب میں سے جتنے یہاں حاضر ہیں جس تو سب کے دلوں میں چھپے ہوئے بھیتوں سے واقف ہے، یا اللہ سب کی مشکلات کو دور فرما، سب کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل ڈال، یا اللہ یا کریم سب کی جائز دعائیں اور مرادیں پوری فرما، یا اللہ یا کریم جن سنگیوں نے اس محفل کے انعقاد میں اپنا حصہ ڈالا، خدمات سر انجام دی، یا اللہ یا کریم سب کو اجر عظیم عطا، اجر عظیم عطا فرما، یا اللہ کریم ہم سب کے دلوں میں حضور کی محبت بھی ڈال اور اس محبت کے تقاضوں کو پورا اترنے کی توفیق عطا فرما، اس مسجد کے خطیب صاحب جنہوں نے بہت ہی زیادہ محبتوں کا اظہار کیا، یا اللہ یا کریم ان کو بھی اجر عظیم عطا، اس مسجد کو تعصب قیامت آباد رکھ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم